آباد شہر کے اندر جہاں پہ زمینیں انتہائی کم ہوتی جا رہی ہیں، وہاں پہ یہ خوبصورت نیا سیاحتی پوائنٹ مونال کے نام سے اس کا ایک اضافہ ہوا ہے۔ ایبٹ آباد مین شاہراہ ریشم کے اوپر جو سردار مہتاب روڈ سے اوپر آ کے یہ ایک انتہائی خوبصورت پوائنٹ ہے، یہاں پہ پہنچ کے پرفضا مقام ہے۔ اس کے نیچے جتنا بھی ہمیں ایبٹ آباد سارا نظر آتا ہے، اور یہ چیڑ کے گھنے جنگلات، پرفضا مقام، یہاں پہ آ کے جس طرح ایبٹ آباد کے اندر شملہ پہاڑی، سربن پہاڑی ہے، اسی طرح کا یہ مونال پوائنٹ جو ہے یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ پیچھے ایبٹ آباد کی اس وقت جو لائٹیں آن ہو چکی ہیں، ایبٹ آباد شہر کے اندر زمینیں کم ہوتی جا رہی ہیں اور اوپر جو پہاڑ ہیں یہاں پہ آ کے ایبٹ آباد شہر کی خوبصورتی یہ اس میں چار چاند لگا دیتے ہیں۔ روڈز ہیں، چھوٹی گاڑیوں پہ بھی آپ آ سکتے ہیں، جیپ پہ بھی آ سکتے ہیں، پیدل جو ہے واک کرتے ہوئے بھی آپ مین شاہراہ ریشم سے کمپلیکس سے اوپر آپ اس جگہ پہ آ کے اپنا وقت اپنے بچوں کے ساتھ خود یہاں پہ گزار سکتے ہیں۔ تو یہ انتہائی خوبصورت پرفضا مقام ہے ایبٹ آباد شہر کے اندر، جہاں پہ زمینیں کم ہو رہی ہیں اور کنسٹرکشن تیزی سے ہو رہی ہے، تو ایبٹ آباد شہر کے اندر ہی یہ ایک نتھیا گلی اور گلیات والا ماحول، پرفضا مقام، چیڑ کے گھنے جنگلات، قدرتی ماحول، وائلڈ لائف، کشادہ سڑکیں ہیں یہاں پہ، اور فیملی کے ساتھ آ کے بندہ یہاں پہ پرسکون لمحات گزار سکتا ہے۔ یہ اس وقت رات کا جو ایک منظر ہے ایبٹ آباد شہر کا، ایبٹ آباد شہر کے تاریخی جو مقامات ہیں وہ سارے اس وقت آپ کے قدموں کے نیچے ہیں۔ اس تاپ سے پورا شہر ایبٹ آباد شہر، اس کی شملہ پہاڑی، سربن پہاڑی، پرانا ایبٹ آباد کا شہر جو ہے، اور دور دور تک تناول تک کی لائٹیں جو ہیں آپ کو نظر آ رہی ہوں گی۔ یہ مین شاہراہ ریشم، ایوب میڈیکل کمپلیکس اور میرپور جو اس کا تاریخی گاؤں ہے، یہ بالکل اس کے ساتھ جڑا ہوا، یہ مونال پوائنٹ جو ہے ایبٹ مونال کے نام سے، یہاں سے آ کے آپ پورے ایبٹ آباد کا بلکہ دور دور تک کے نظارے آپ کر سکتے ہیں۔ فیملی کے ساتھ آ کے بندہ یہاں پہ انتہائی خوشگوار لمحات گزار سکتا ہے۔ اس وقت پورے پاکستان میں گرمی کی شدید لہر چل رہی ہے، مگر ایبٹ آباد کے اس مقام پہ آ کے اس وقت بھی جو ہے ایک ٹھنڈی ہوا جو ہے وہ اس میں ایک سردی کا، خنکی کا احساس ہو رہا ہے۔ چیڑ کے جنگلات ہیں اور اس جگہ پہ خوبصورت جو نظارے ہیں ایبٹ آباد شہر کے، تو یہ ایبٹ آباد شہر کے اندر شملہ پہاڑی، سربن پہاڑی، الیاسی مسجد کے بعد ایک خوبصورت پکنک اسپاٹ کا جو اضافہ ہوا ہے۔ تو اس حوالے سے میں جتنے بھی ہمارے سیاح ہیں وہ اگر دیکھ رہے ہیں یہاں پہ آنا چاہتے ہیں ایبٹ آباد کے اندر، تو یہ مین شاہراہ ریشم پہ، مانسیرا روڈ پہ، ایوب میڈیکل کمپلیکس اور میرپور گاؤں کے بالکل ساتھ اوپر ٹاپ پہ جو ہے یہ ایبٹ مونال کے نام سے جو ایک پکنک اسپاٹ بنایا گیا ہے، تو یہاں پہ ضرور آئیں اور اپنی فیملی کے ساتھ آپ اپنا بہترین وقت یہاں پہ گزار سکتے ہیں۔